औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। नाज़रीन, इत्तेहादियों ने हुकूमत की गर्दन पर पाँव रख दिया है और हुकूमत इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है कि काबीना को कैसे तश्कील दिया जाए, क्योंकि इत्तेहादियों की जानिब से, बल्कि यूँ कह लें कि इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए जिसने जितना ज़ोर लगाया उससे कहीं ज़्यादा वो अपना हिस्सा मांग रहा है। जिसने जितनी मेहनत नहीं की वो भी उससे ज़्यादा अपना हिस्सा मांग रहा है। इस वक्त किसकी क्या डिमांड है, आज हम आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रखना चाहते हैं। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कम ही देखा गया है कि इतने दिन गुजरने के बाद भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब अपनी काबीना का ऐलान नहीं कर सके। इस वक्त अमली तौर पर पाकिस्तान में हुकूमत नहीं है, क्योंकि सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को हुकूमत नहीं कहा जाता। इस वक्त हमारे मुल्क में फॉरेन मिनिस्टर नहीं है, इस वक्त हमारे मुल्क का वज़ीर दिफा नहीं है, डिफेंस मिनिस्टर नहीं है, इस वक्त हमारे मुल्क का वज़ीर ख़जाना नहीं है, इस वक्त हमारे मुल्क का वज़ीर दाखिला नहीं है। इससे अलावा जितनी भी अहम वजारतें हैं वो तमाम की तमाम खाली पड़ी हुई हैं। अमली तौर पर इस वक्त मुल्क में हुकूमत नहीं है। हाँ, अलबत्ता इस मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म हैं। किस जमात की क्या डिमांड आ रही है और इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए किस किस ने क्या किरदार अदा किया और अब वो अपना हिस्सा कितना मांग रहा है। इंतहाई बाएतमाद ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये शर्त रखी है कि वो एक सूरत में काबीना में शामिल होगी अगर उनके साथ ये मुआहदा किया जाए, उनको ये इंश्योरेंस दी जाए कि आने वाले इंतखाबात, यानी कि जो 2023 या 2022 के एंड पे जब भी इंतखाबात होते हैं, उसमें मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पंजाब में कौमी असम्बली की 20 नशिस्तें देगी जिस पर वो अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी, और 40 पंजाब असम्बली की नशिस्तें देगी जिस पर भी वो अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी। बहुत बड़ी डिमांड रखी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। इसको सीट एडजस्टमेंट का नाम नहीं दिया गया, बल्कि इसे पॉलिटिकल स्पेस का नाम दिया गया है कि चूँकि हमने इससे पहले भी आपके साथ ताउन किया था आपकी हुकूमत बचाने के लिए और आपके लिए मुश्किलात और मसाइल पैदा नहीं किए थे जिसकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो वोटर है वो नाराज़ होकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ चला गया था। इसलिए मुस्लिम लीग नून अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पंजाब में कौमी असम्बली की 20 नशिस्तें और पंजाब असम्बली की 40 नशिस्तें दे, जिस पर मुस्लिम लीग नून अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी बल्कि उनकी हिमायत करेगी और उनका मुकाबला फिर जिससे भी होगा। ऐसी सूरत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा बनने के लिए तैयार है, अदरवाइज़ हम इस काबीना का हिस्सा बनना नहीं चाहते। इसके अलावा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से सिंध की गवर्नरी, 2 अहम तरीन वजारतें, 2 मुशीर और कुछ जो कायमा कमेटीज़ हैं उनकी चेयरमैनशिप मांगी गई है। इसके अलावा MQM ने कराची के माली इख्तियारात और कराची की मेयरशिप भी मांग ली है कि उसमें मुस्लिम लीग नून जो है और वफाकी हुकूमत वो जैसे तैसे ताउन करेगी और हमें कराची की मेयरशिप जितवाई जाएगी, हमारी झोली में डाली जाएगी, हमें प्लेट में रख के दी जाएगी। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान साहब आप देख रहे होंगे कि आखिरी बार उन्हें कौमी असम्बली के इजलास में देखा गया था जब शहबाज शरीफ साहब हल्फ उठा रहे थे, जब शहबाज शरीफ साहब कायदे अवान मुंतखब हो रहे थे। उसके बाद से बहुत कम नज़र आ रहे हैं, कोई उनका बयान भी नज़र नहीं आ रहा। वो भी नाराज़ है, साहब चाहते हैं कि मुझे सदर पाकिस्तान बनाया जाए। अनोखा लाडला खेलने को मांगे चांद कि मुझे सदर पाकिस्तान बनाया जाए, जबकि शहबाज शरीफ साहब कह चुके हैं कि वो वजारत आला तो कुर्बान कर देंगे, वजारत उज़्मा तो कुर्बान कर देंगे, लेकिन अपने साथ मौलाना फजलुर रहमान को सदर पाकिस्तान इसलिए नहीं बनाएंगे कि वो सफारतकारी में आलमी दुनिया को क्या मुंह दिखाएंगे कि उनका सदर कौन है। इसलिए मुस्लिम लीग नून ने वाज़ेह तौर पर माजरत की है मौलाना फजलुर रहमान से कि हम आपको सदारत नहीं दे सकते। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान ने भी 3 वजारतें और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरी मांगी है। इसके अलावा सरदार अख्तर जान मैंगल ने 2 वजारतें और बलूचिस्तान की गवर्नरशिप मांगी है। इसके अलावा मोहसिन दावड़ ने अली वजीर को वफाकी काबीना का हिस्सा बनाने की डिमांड रखी है। अभी
جو منحرف گروپ ہے جس کو عرف عام میں لوٹا گروپ کہا جاتا ہے، وہ ابھی ڈیمانڈ رکھنے جا رہا ہے. اس کی بھی کچھ ڈیمانڈز ہیں. وہ چونکہ اس وقت ان کی پچ بہت زیادہ کمزور ہو چکی ہے. راجہ ریاض کی پچ بہت کمزور ہو چکی ہے. نواب شیر وسیر، باسط بخاری، ریاض مزاری، قاسم نون، احمد حسین ڈہر، یہ لوگ اب اپنے مضبوط پچ پہ نہیں ہیں. ان کے پاؤں بہت کمزور ہو چکے ہیں کیونکہ اب انہیں ضرورت نہیں، ان کی ضرورت نہیں حکومت کو. حکومت نے یا مسلم لیگ نون نے یا متحدہ اپوزیشن نے ان منحرف یا ان لوٹوں کو اس لیے توڑا تھا کیونکہ ان کے بغیر اتحادی حکومت کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے. ایم کیو ایم نے اور باپ پارٹی نے یہ واضح طور پر کہا تھا کہ اگر آپ کے پاس اتنے نمبرز ہوں کہ آپ ان کے کچھ ارکان توڑیں 15-20 تو پھر ہم مانیں گے کہ آپ کی اسٹرینتھ پوری ہے، پھر ہم آپ کے ساتھ آئیں گے، ادروائز ہم حکومت کو نہیں چھوڑیں گے. اس لیے پہلے ان کو خریدا گیا، وہ چاہے ٹکٹ کے نام پہ خریدا گیا. نور عالم خان صاحب نے بڑی قسمیں اور بڑے آقائے نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اقدس پر انہوں نے قسمیں کھائیں. کیا نور عالم خان بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی سے ٹکٹ کی ڈیمانڈ نہیں کی؟ کیا راجہ ریاض کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے مسلم لیگ نون سے ٹکٹ کی ڈیمانڈ نہیں کی تھی؟ آپ اپنا فیوچر بچانے کے لیے بکے ہیں. نقد مال آپ نے کتنا دیا یہ اللہ اور اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے، لیکن اس بات کی اطلاعات ہے کہ آپ 18 سے 25 کروڑ روپے میں بکے ہیں. تو مسلم لیگ نون کے لیے بہت زیادہ پریشانی کی بات ہے کہ مسلم لیگ نون اب کس کو کیا دے، کیونکہ مسلم لیگ نون کے اپنے لوگ ناراض ہو رہے ہیں جو اہم ترین ارکان ہیں. کیونکہ اس حساب سے جو اب تک ہماری کاؤنٹنگ اور ہم تک اطلاعات پہنچی ہے، مسلم لیگ نون اپنے صرف 5 وفاقی وزیر لے پا رہی ہے. اس کے علاوہ کیونکہ اتنی جگہ ہی نہیں ہے. جو ڈیمانڈز آ رہی ہیں اور جو جیسے وہ لٹ کا مال نہیں ہوتا اور پھر اس کی بندر بانٹ کی جاتی ہے. اب یوں سمجھیں کہ حکومت کی بندر بانٹ میں لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے، گلے شکوے آنا شروع ہو گئے. شہباز شریف صاحب کل جو بہادر آباد مرکز گئے تھے ایم کیو ایم کے، جو کہ اردو بولنے والوں کی، اس کو کیا کہوں گا میں، اب سخت جملہ آیا تھا تھوڑا سا روک لیا، اردو بولنے والوں کے مینڈیٹ کے فروخت کی منڈی میں بہادر آباد وہاں پر پہنچے. وہاں پر اس لیے نہیں پہنچے تھے کہ وہ ان کا شکریہ ادا کرنے گئے تھے، بلکہ ان کو بنانے گئے تھے کہ بھائی یہ وزارتیں لے لو، خدا کے واسطے کس مصیبت میں مجھے ڈال دیا ہے، لینی ہے تو لو، نہیں تو پھر جو مرضی ہے کرو. یہ خواجہ اظہار، یہ وسیم اختر کو گورنر، اب ایسے شخص کو گورنر سندھ بنایا جائے گا 10 دن نہیں معاملہ چلے گا. وہ اس کی چیمبر خالی ہے اوپر والی. وسیم اختر کو ہم جانتے ہیں، بہت دیر سے جانتے ہیں. بہرحال حکومت سازی میں جو شامل تھا، عمران خان کی حکومت کو گرانے کی جس نے جتنی مزدوری کی اس سے کہیں زیادہ اپنا حصہ مانگ رہا ہے. اور اس وقت یوں سمجھیں کہ حکومت کی گردن پر پاؤں ہے اتحادیوں کا، اور سب اندر ہی اندر سائیڈ مارنے کی دھمکی دے رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں شہباز شریف صاحب اس مشکل ترین صورتحال سے کیسے نپٹتے ہیں. شہباز شریف صاحب معیشت ٹھیک کریں، شہباز شریف صاحب مہنگائی کو کنٹرول کریں، شہباز شریف صاحب دیگر معاملات درست کریں، یا شہباز شریف صاحب اپنے اتحادیوں کی جائز اور ناجائز ڈیمانڈیں پوری کریں. تو یہ بھان متی کا کنبہ شہباز شریف کے بس میں نہیں رہے گا سنبھالنا، کیونکہ شہباز شریف صاحب ایسے مزاج کے نہیں ہیں. شہباز شریف صاحب دن میں 24 گھنٹے کام کر سکتے ہیں. شہباز شریف صاحب صبح 6 بجے اٹھ سکتے ہیں، رات کو 2 بجے سو سکتے ہیں، لیکن ان کی ڈیمانڈ کیسے پوری کریں گے؟ شہباز شریف صاحب کے لیے کام کرنا مسئلہ نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کے لیے سب سے بڑا مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے کہ ان اتحادیوں کی ان کی ڈیمانڈیں کیسے پوری کی جائیں. اب محسن داوڑ صاحب بھی وزارت مانگ رہے ہیں، علی وزیر کے لیے یا اپنے لیے. نام تو انہوں نے علی وزیر کا سامنے رکھا ہے کہ علی وزیر کو بھی کابینہ میں شامل کیا جائے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے اپنے لوگوں کے پاس وزارتیں نہیں جا رہی اور وہ ناراض ہونا شروع ہو گئے. تو شہباز شریف صاحب بڑی مشکل میں پھنس گئے. شہباز شریف صاحب تو بھی بڑا شوق سی اچکن پہن دا، اللہ تو پہنائی ہے، اللہ تو کامیاب کرے، لیکن لگ رہا ہے کہ آپ کے اتحادی آپ کے لیے مشکلات اور مسائل پیدا کر رہے ہیں. اور جو ڈیمانڈز آ رہی ہیں مسلم لیگ نون کے لیے بہت مشکل ہے ایز پارٹی، ایز گورنمنٹ. ان کو کیسے پورا کرے گی؟ کتنی وزارتیں اور کریٹ کی جائیں گی کہ ان سارے لوگوں کو ایڈجسٹ کریں؟ ہر بندہ تو اپنے طور پہ اچکن پہن کے گھوم رہا ہے کہ میں وزیر ہوں،
ہر بندہ تو چاہ رہا ہے کہ اس کی گاڑی پہ جھنڈا لگے. تو دیکھیے یہ بے موسمی بارات، یہ مانگے تانگے کی حکومت، ایسے ہی ہوتا ہے نا. آپ عمران خان کو کہتے تھے مانگے تانگے، آپ کی بھی تو مانگے تانگے کی ہے نا. کہیں سے کوئی پتی توڑی، کہیں سے کچھ توڑا، کہیں سے کچھ توڑا، اور پھر ایک جا کے گلدستہ بنایا ہے. اس گلدستے میں پھول اپنی اپنی جگہ تبدیل کرنے کے چکر میں ہیں. دیکھتے ہیں شہباز شریف صاحب اس مشکل ترین صورتحال سے کیسے نمٹنے ہیں. بہت مشکل نظر آ رہا ہے. مشکل ترین ہے کہ 6 مہینے بھی یہ حکومت نکال سکے. قانون سازی اور ترامیم اور اصلاحات تو بہت دور کی بات ہے. یہ حکومت اپنی کابینہ بنانے میں سروائیو کر جائے تو بہت بڑی بات ہوگی. ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ لائک کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ ناصر.